آج بالکل ماہ ربیع الاول کا چاند نظر آتے ہی جہلم کے جو شہری ہیں سرکار کی آمد کے جو چیزیں ہیں وہ خریدنا شروع کر دی ہیں. انہوں نے مختلف جھنڈے جھنڈیاں اور بیجز ان کی خریداری عروج پہ پہنچ چکی ہے. اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کو منانے کے لیے شہری پرجوش ہیں. دکانوں پہ رش بڑھ گیا, اپنی پسند کے لوگ بیجز وغیرہ خرید رہے ہیں, جھنڈے جھنڈیاں خرید رہے ہیں. بلا شبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محسن انسانیت تھے اور ان کے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھرپور طریقے سے شہری منا رہے ہیں. میرے ساتھ دکاندار موجود. جی بتائیے گا, ربیع الاول کا چاند نظر آیا تو خریداری کرتے ہو؟ جی الحمدللہ, گزشتہ سالوں کی طرح اس مرتبہ بھی جو ہی ربیع النور شریف کا چاند نظر آیا ہے الحمدللہ کسٹمر کا رش اور بڑھ گیا ہے. اور کیوں نہ ہو کہ نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. جی میرے ساتھ ایک شہری موجود ہے. جی آپ بتائیے کہ آپ کیا خریدنے آئے ہیں؟ میں یہ بیچز وغیرہ دیکھ رہا ہوں. ملازم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا مہینہ اسٹارٹ ہو چکا ہے, مسلمانوں کے لیے یہ بہت کیا نام ہے اچھا مہینہ ہے. اور یہاں پر ہم آئے ہوئے ہیں شاپنگ کرنے کے لیے دکان کے اوپر, کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ولادت کا مہینہ ہے, تو اس کے اندر بھی ہمیں شاپنگ اور یہ چیزیں وغیرہ لے کر بہت اچھا محسوس کرتے ہیں. جی بالکل, سرکار کی آمد مرحبا, مکی کی آمد مرحبا, مدنی کی آمد مرحبا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ولادت کے حوالے سے لوگ جو ہیں پرجوش ہیں اور جھنڈے جھنڈیاں اور بیجز خرید رہے ہیں. اور کیوں نہ ہو, محسن انسانیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کو بھرپور طریقے سے جہلم کے شہری منا رہے ہیں. جی